الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد حاضرين محترم پہلے بھی یہ بات میں نے عرض کی تھی کہ اللہ سے قریب ہونے کا جو ذریعہ ہے یا اللہ تعالیٰ کی محبت میں اضافے کی جو چیز ہے وہ اللہ کا ذکر ہے جس سے انسان اللہ تعالیٰ کے قریب ہو جاتا ہے. اور اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائیں سکھلائی ہیں, ان دعاؤں کو مانگنے سے بھی انسان اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کر لیتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی کے ہر موڑ پر, قدم قدم پر ہمیں جینے کے جو آداب سکھلائے ہیں, معاشرت کے جو آداب بتلائے ہیں, اسی طریقے سے اللہ رب العزت سے تعلقات مضبوط اور قوی کرنے کے جو طریقے بتلائے ہیں, اگر ہم ان میں غور و فکر کریں اور ان طریقوں کو اپنا لیں تو انشاءاللہ اللہ سے تعلق انسان کا قوی ہو جاتا ہے. اور جب اللہ سے تعلق قوی ہو جائے تو اس کے سارے معاملات آسان ہو جاتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح سے لے کر شام تک اور پیدائش سے لے کر موت تک تمام باتیں ہمیں بتلائیں کہ پیدائش کے موقع پر کیا کرنا ہے, بچہ جب بولنے لگے تو کیا کرنا ہے, اسی طریقے سے بڑا ہو جائے تو کیا کرنا ہے, جوان ہو جائے تو کیا کرنا ہے, ایک ایک چیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلائی ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے کو اور آپ کے زندگی کے گزارنے کے طریقوں کو اپنا لیں. اگر ان طریقوں کو اپنا لیں گے اللہ تعالیٰ کے محبوب ہو جائیں گے, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ رب العزت نے خود قرآن مجید نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ لوگوں سے کہہ دیجئے ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی, اگر تم یہ چاہتے ہو کہ اللہ ہم سے محبت کریں تو تمہیں چاہیے کہ میری اتباع کرو, یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں. تو آدمی اللہ تعالیٰ کی محبت حاصل کر لیتا ہے, مستحق بن جاتا ہے. اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف مواقع کی دعائیں بتلائی ہیں. آج میں اس تفصیل میں تو نہیں جانا چاہتا کہ کون سے موقع پر کون سی دعائیں ہیں, صرف صبح کے موقع پر, یعنی جب انسان صبح کرتا ہے اور زندگی کے کارزار میں انسان اپنا قدم رکھتا ہے تو اس وقت کی صرف دو تین دعائیں ایسی ہیں کہ اگر ہم ان دعاؤں کو ہی صرف مانگ لیا کریں روزانہ اور اللہ تعالیٰ ان میں سے کوئی ایک دعا بھی ہماری قبول فرما لے تو زندگی کا بیڑا پار ہو جائے. اب دیکھیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جب صبح ہو جائے تو یہ دعا پڑھ لیا کرو, اللہم بکا اصبحنا وبکا امسینا وبکا نحیا وبکا نموت. اب مختصر سی دعا ہے کہ اللہ ہم آپ ہی کے کرم سے صبح کرتے ہیں, آپ ہی کے کرم سے شام کرتے ہیں, آپ ہی کے کرم سے ہماری زندگی ہے اور آپ ہی کے کرم سے ہماری موت ہوگی. اب یہ مختصر سی دعا ہے لیکن دیکھیے جامع دعائیں کہ اللہ کے فضل و کرم کے بغیر آدمی صبح بھی نہیں کر سکتا, شام بھی نہیں کر سکتا, زندہ بھی نہیں رہ سکتا, مر بھی نہیں سکتا. تو سارا کچھ اللہ رب العزت کی طرف ہی معاملہ ہم نے کر دیا. اور ہم نے کیا کر دیا, ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھلا دی, ورنہ ہم اگر بیٹھ کر سوچا بھی کرتے ہزاروں انسان مل کر تب بھی ایسی جامع دعا شاید ہی کوئی تیار کر سکتا.
اسی طریقے سے ایک دعا آپ نے سکھلائی صبح کے وقت کے لیے، اللہم انی اسألک خیر ھذا الیوم و خیر ما بعدہ، اے اللہ میں اس دن کی خیر آپ سے مانگتا ہوں اور پھر اس دن کے بعد بھی جو خیریں ہیں وہ سب کی سب طلب کرتا ہوں۔ تو آدمی صبح کرتا ہے، نہ جانے کیا صبح سے شام تک واقعات پیش آئیں گے، لیکن اس نے دعا کر لی کہ اللہ میں اس دن کی بھلائی، اس دن کی خیر آپ سے مانگتا ہوں۔ اب ہم کیا جانے کہ خیر کیا لفظ ہے؟ بظاہر تو ایک چھوٹا سا لفظ ہے خیر، لیکن یہ سمجھ لیجئے کہ ساری خیریں، ساری بھلائیاں اس میں جمع ہیں۔ انتہائی جامع لفظ ہے کہ اللہ جو کچھ بھی معاملات ہوں اس میں آپ خیر پیدا فرما دیجئے۔ بس اب میرے لیے جتنے بھی کام ہیں، جو امور بھی ہیں میرے سامنے جن کو میں کرنے والا ہوں، جن کی طرف میں جانے والا ہوں، وہ سب میرے لیے باعث خیر ہو جائیں۔ دیکھیے اگر کام انسان کے لیے باعث شر ہو جائیں تو مشکل ہو جائے، اور وہی کام اگر باعث خیر ہو جائے تو آسانیاں پیدا ہو جاتی ہیں۔ تو اس لیے خیر کا جو لفظ ہے بہت ہی جامع ترین لفظ ہے، اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بتلایا کہ اللہم انی اسألک خیر ھذا الیوم و خیر ما بعدہ، کہ اس دن کی اللہ جو خیر ہے وہ بھی مجھے عطا فرما دیجیے، اور اس کے بعد جو آپ نے خیریں رکھی ہیں وہ سب کی سب عطا فرما دیجیے۔ تو دو دعائیں ہو گئیں، اور ایک اور دعا ہے صبح کے وقت مانگنے کے لیے، اللہم انی اسألک خیر ھذا الیوم و نصرہ و فتحہ و نورہ و برکتہ و ہداہ، یہ انتہائی جامع ترین دعا ہے، اور ہر لفظ ایسا ہے جس کی آدمی تشریح بیان کرے۔ میں کوشش کروں گا مختصر سی بات سمجھا سکوں اور مختصر سی تشریح عرض کر سکوں۔ دعا کا پہلا حصہ تو وہی ہے، اللہم انی اسألک خیر ھذا الیوم، اے اللہ میں اس دن کی آپ سے خیر اور بھلائی چاہتا ہوں، اور آگے فرمایا و نصرہ، اور اس دن کی نصرت، و فتح، اور اس دن کی فتح، اور اس دن کا نور، اور اس دن کی برکت، اور اس دن کی ہدایت۔ یہ پانچ چیزیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں ہمیں سکھلائی۔ سب سے پہلی چیز تو یہ کہ تم فتح، اللہ سے اس دن کی فتح مانگو۔ فتح کیا چیز ہے؟ اردو کی زبان قاصر ہے اس کے معنی بیان کرنے سے، یہ ایسا جامع لفظ ہے، اسی لیے اس کے ترجمے میں بھی لفظ فتح ہی کو استعمال کیا جاتا ہے کہ آج کے دن کی اللہ فتح عطا فرما دیجیے۔ اس لیے کہ اردو زبان میں کوئی ایسا لفظ نہیں ہے کہ جو اس فتح کے معنی کو بیان کر سکے، لیکن عربی زبان میں اس کی بڑی وسعت ہے۔ عام طور پر جو کام کھل نہ رہا ہو، بند ہو، جب وہ کام کھل جائے تو کہتے ہیں جی یہ کام کھل گیا ہمارے لیے، دروازہ بند تھا کھل گیا۔ تو فتح کے معنی بہت زیادہ اگر ہم کریں تو دروازہ کھول دینے کے، عام طور پر کہتے ہیں جی فلاں قلعہ فتح ہو گیا، فلاں ملک فتح ہو گیا۔ کیا مطلب؟ کہ آج سے پہلے اس کے دروازے ہمارے لیے بند تھے، ہم اس میں داخل نہیں ہو سکتے تھے، لیکن اللہ نے فتح فرما دی ہمارے لیے کہ اب ہم اس کے دروازے ہمارے لیے کھل گئے، اب اس میں داخل ہو سکتے ہیں۔ اس قلعے میں ہمارے لیے داخل ہونا پہلے ممکن نہیں تھا، لیکن اللہ تعالی نے اب ہمیں فتح عطا فرما دی اور ہم اس قلعے میں اب داخل ہو سکتے ہیں۔ تو گویا یوں کہہ لیجئے کہ یوں جو رکاوٹ تھی وہ دور ہو گئی۔ جب آپ اللہ رب العزت سے یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ آج کے دن کی فتح عطا فرما دیں، تو گویا آپ یہ درخواست کر رہے ہیں کہ اللہ جو رکاوٹیں ہیں ساری دور فرما دیجیے۔ اب جتنی بھی رکاوٹیں، دنیا کے جتنے امور ہیں ان میں رکاوٹیں ہیں، تب دین کے کام ہوں اس میں رکاوٹیں ہیں، تب ہم نے جب صبح کی تو اللہ سے یہ دعا مانگ لی کہ اللہ جتنی رکاوٹیں ہیں وہ دور فرما دیجیے۔ ایک آدمی کام کے لیے جاتا ہے لیکن رکاوٹ ہے، نوکری نہیں ملتی، انٹرویو دے رہا ہے جگہ جگہ، مارا مارا پھر رہا ہے، درخواستیں دے رہا ہے، لیکن کوئی صورت نظر نہیں آتی۔ جب یہ رکاوٹ دور ہو گئی اچانک، تو کہیں گے کہ بھئی اللہ تعالیٰ نے آج کے دن کی فتح عطا فرما دی، رکاوٹ دور ہو گئی، دروازہ کھل گیا، رزق کا دروازہ کھل گیا، رشتہ نہیں آ رہا تھا، رشتہ آ گیا، تو دروازہ ہمارے لیے کھل گیا۔
تو اس لیے اللہ رب العزت سے جب ہم یہ دعا مانگتے ہیں کہ اللہ آج کے دن کی فتح ہمیں عطا فرما دے, تو یہ معمولی چیز نہیں. اسی طریقے سے آدمی نماز میں سستی ہو رہی ہے, اب دین کا معاملہ ہے, دل نہیں چاہ رہا, لیکن پھر اچانک دل میں خیال آیا کہ بھائی نماز پڑھے بغیر چارہ نہیں ہے, تو فرض ہے, اور پھر انسان ہمت کر کے اٹھا اور نماز پڑھ لی, تو کہیں گے بھائی جو رکاوٹ تھی دور ہو گئی, فتح حاصل ہو گئی, دروازہ کھل گیا. تو اسی طریقے سے اعلیٰ حد القیاس آپ قیاس کرتے چلے جائیے کہ فتح معمولی لفظ نہیں ہے. ہم نے جب اللہ سے کہا کہ اللہ آج کے دن کی جو ہے وہ خیر عطا فرما دیجئے اور آج کے دن کی فتح عطا فرما دیجئے, تو گویا جتنی رکاوٹیں تھیں ان کو دور کرنے کی دعا کر لی کہ اللہ جتنی بھی رکاوٹیں ہیں ہمارے سامنے آئیں گی آپ ان کو دور فرما دیجئے. اب چاہے وہ دین کی رکاوٹیں ہوں, چاہے دنیاوی رکاوٹیں ہوں, دنیا کے کام ہوں یا آخرت کے کام ہوں, اللہ رب العزت جتنی بھی رکاوٹیں ہیں ان کو دور فرما دیں گے. اسی طریقے سے دوسرا لفظ ہے وَنَصَرَهُ, اس دن کی نصرت عطا فرما دیجیے. فتح و نصرت تقریباً ہم معنی لفظ ہیں, لیکن اتنی بات سمجھ لیجیے کہ یہ دنیا دارالاسباب ہے, اسباب کے تابع ہے, لیکن اسباب پر بھروسہ نہیں کرنا. ہم سارے اسباب بھی اگر جمع کر لیں گے اس کا حاصل یہ ہوگا کہ ہم نے جو کچھ ہمارے اختیار میں تھا وہ ہم نے کر لیا, لیکن اب مدد اللہ کی طرف سے آئے گی تو کام بنے گا. ہم نے دکان خرید لی, ہم نے بنوا بھی لی, ہم نے اس میں سامان بھی رکھ لیا, ہم نے اس میں ملازم بھی رکھ لیے, لیکن اب ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں, اب گاہک بھیجنا کس کا کام ہے بھائی؟ یہ تو اللہ تعالیٰ ہی بھیجیں گے تو گاہک آئے گا, ورنہ جتنا ہمارے بس میں تھا وہ ہم نے کر لیا, لیکن اس کے بعد اب اللہ کی مدد آئے گی تو کام چلے گا. دکان کھول کے بیٹھ گئے لیکن گاہک نہیں آ رہا, صبح سے لے کر شام تک مکھیاں مارتے رہے, شام کو گھر واپس آ گئے, کہیں گے صاحب آج تو بونی بھی نہیں ہوئی. تو گاہک کے دل میں یہ بات ڈالنا کہ یہ چیز اس سے خرید لو, یہ اللہ کا کام, یہ ہمارا کام نہیں. ہمارا کام تو صرف دکان کھول دینا, اسباب جمع کر لینا ہے, بس اس کے بعد ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے رہنا, اور باقی اسی طریقے سے دنیا کے کام ہو یا دین کے کام ہو, سب میں معاملہ یہی ہے کہ فتح و نصرت تو اللہ کی طرف سے آتی ہے, مدد اللہ تعالیٰ کرتے ہیں تب جو ہے وہ ہمارا کام بنتا ہے, ورنہ ہم ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ جاتے ہیں. کسان ہے, محنت کرتا ہے, زمین کو ہموار بھی کر دیا, پہلے گڑائی کر لی, پھر ہموار کر دیا, پھر بیج ڈال دیے, اور اس کے بعد پانی ڈال دیا, اب ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھا رہا, اس کے اختیار میں تو نہیں کہ جو بیج ڈالا وہ کارآمد ہو جائے. بعض اوقات بیج مر جاتا ہے, کہتے ہیں صاحب اس کا تو بیج ہی مر گیا, تو آدمی نے باقاعدہ کھیتی بوئی, لیکن اب ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے میں اس بیج سے کونپل کا نکل آنا, کھیتی باڑی کا پیدا ہو جانا, یہ خالصتاً اللہ تعالیٰ کا فعل ہے, کسی کا فعل نہیں. تو یہ مدد اور یہ نصرت آئے گی اللہ تعالیٰ کی طرف سے, انسان نے تو جو کام کرنا تھا وہ کر لیا بس, اور اس سے زیادہ اس کو اختیار نہیں. تو اس لیے ہم اس دعا کے ذریعے سے کہتے ہیں کہ یا اللہ ہم نے اسباب جمع کر لیے ہیں, لیکن ان اسباب کو اختیار کر لینے سے کام نہیں بنتا جب تک کہ آپ کی مدد ہمیں حاصل نہ ہو, اس لیے ہماری مدد فرما دیجیے. تو اب دیکھیے چھوٹا سا لفظ ہے نصرت کا نصرہو, لیکن اس کے اندر کتنے معنی پوشیدہ ہیں. دنیا میں تو رکاوٹیں ہیں, دنیا میں تو انسان کے سامنے رکاوٹیں آتی رہیں گی, کوئی رکاوٹ دنیا میں نہ ہو یہ خاصہ تو جنت کا ہے انشاءاللہ, وہاں پر جب انسان پہنچ جائے گا وہاں کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی کسی نعمت کے حاصل ہونے میں, وہاں تو جو دل میں سوچے گا فوراً حاضر ہو جائے گی. لیکن دنیا میں رکاوٹیں آئیں گی بھی ختم بھی ہوں گی, تو رکاوٹیں دور کرنے کے لیے اللہ رب العزت سے دعا مانگنی ہے ہم نے کہ اللہ ہماری رکاوٹیں دور فرما دیجیے. بہت سے لوگ ہیں مجھ سے آ کے کہتے ہیں صاحب جو ہے وہ کام نہیں چل رہا, ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے ہوئے, مدت گزر گئی, کسی کو سال ہو گیا, کسی کو 6 مہینے ہو گئے, کسی کو 10 دن ہو گئے, کسی کو 20 دن ہو گئے بیٹھے ہوئے. تو حقیقت یہ ہے کہ انسان کے پاس تعلیم بھی ہے, سب کچھ ہے, لیکن اس کے باوجود وہاں سے مدد نہیں آ رہی, یا ہم اللہ سے مدد مانگ نہیں رہے, وہ طریقے اختیار نہیں کر رہے جس سے اللہ کی مدد آئے, نتیجے میں ہاتھ پہ ہاتھ دھر کے بیٹھے. تو جب ہم یہ دعا مانگتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ آج کے دن کی فتح, آج کے دن کی مدد ہمیں عطا فرما دی. فتحہ و نصرہ, اسی طریقے سے وہ برکتہ,
اور آج کے دن کی برکت عطا فرما دیجیے. اب برکت کیا چیز ہے؟ ہمارے ہاں تو اس مفہوم کو بھی آدمی نہیں سمجھتے. برکت اصل میں ایک ایسا مفہوم ہے کہ بعض اوقات دیکھیے ایک انسان 3 لاکھ روپے کما رہا ہے, 10 لاکھ روپے کما رہا ہے, لیکن کہتا صاحب برکت نہیں, 10 لاکھ کماتا ہوں, مہینے کے آخر میں کچھ بھی نہیں بچتا. وہ بھی رو رہا ہے کہ صاحب جو ہے وہ دعا کریں جی اور زیادہ آ جائے, تو جو ہے وہ کام ضرورت پوری نہیں ہوتی. تو کسی کی 10 لاکھ میں بھی ضرورتیں پوری نہیں ہوتی, کوئی 4 لاکھ کما رہا اس کی بھی ضرورت پوری نہیں ہوتی, کوئی بےچارا 3,000 میں پوری کر لیتا اپنی ضرورت. ایسے بھی تو ہیں جو 100 روپے یومیہ کماتے ہیں یا اس سے بھی کم. تو اصل چیز برکت, برکت یہ ہے کہ انسان تھوڑے وقت میں زیادہ کام کر لے. عمر تو صرف 29 سال ایک بزرگ کی گزری, لیکن انہوں نے کتابیں تقریباً 50 سے زائد لکھ ڈالی. اب یہاں 29 سال میں ابھی پڑھ لکھ کے بھی فارغ نہیں ہوتے, اور وہ صاحب تسنیف بزرگ گزر گئے. یہ برکت اللہ رب العزت کی طرف سے ہے. ایک انسان کی عمر اگر ہم دیکھتے ہیں تو 50-60 سال ہے, لیکن 100 سے زیادہ کتابیں لکھ کے چلا گیا. اس کو پڑھنے کے لیے 200 سال چاہیے. یہ برکت کہاں سے آ گئی؟ ایک بزرگ نے کتابیں لکھی تقریباً 80 جلدوں, اور ہر جلد ایسی کہ جو زخیم موٹی جلد, اور صفحہ بھی اتنا بڑا. کسی نے کہا کہ بھئی اتنی بڑی کتاب لکھ ڈالی پڑھے گا کون؟ تو انہوں نے اس 80 جلدوں کو مختصر کر کے 4 جلدوں میں کر دیا. وہ 4 جلدیں بھی 2 سال میں ہمارے یہاں نہیں پڑھائی جا سکتی, حق ادا نہیں کیا جا سکتا اس کا. تو اللہ تعالیٰ نے ان کی عمروں میں ایسی برکتیں عطا فرمائی, بڑے بڑے کام کر گئے. لکھنے پڑھنے کا زمانہ نہیں تھا, یا لکھنے پڑھنے کا زمانہ تو تھا لیکن اس زمانے میں ہاتھوں سے لکھا کرتے تھے, چھاپے خانے نہیں تھے. اللہ نے حافظ ایسے عطا فرما دیے, ایک ایک شخص کو ہزاروں حدیثیں یاد ہوتی تھی, اور اس طرح سے یاد ہوتی تھی کہ کوئی راوی کا نام تک بھی جو آگے پیچھے نہیں ہوتا تھا. اللہ نے ایسے ایسے حافظ عطا فرما دیے, لوگوں نے امتحانات لیے ان کے, یعنی ان کو یقین نہیں آتا تھا کہ ان کا حافظہ ایسا ہے. غالباً مولانا انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں آتا ہے کہ ایک مقدمے کے موقع پر ایک کتاب کی ضرورت پڑی, کتب خانوں میں تلاش کی تو کہیں کتاب نہیں ملی. حضرت مولانا انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ بھائی کتاب تو میں سمجھتا ہوں کہیں نہیں ملے گی, البتہ 30 سال پہلے میری نظر سے گزری تھی, کہو تو میں لکھوا سکتا ہوں ساری کتاب. اب یہ حافظے کہاں سے؟ چنانچہ شروع سے لے کے آخر تک اس کا حوالہ اور پوری کتاب لکھوا دی. تو اللہ رب العزت نے ایسے حافظے, ان کے عمروں میں برکت, ان کے وقت میں برکت. وجہ کیا ہے کہ گناہوں کی نحوست سے وقت کی برکتیں ختم ہو جاتی ہیں, مال کی برکتیں ختم ہو جاتی ہیں. ایک آدمی کوٹھی بناتا ہے, لاکھوں روپے خرچ کرتا ہے, لیکن اس میں اسے سکون نہیں ہے. رات کو سوتا ہے بے چین رہتا ہے, تڑپتا رہتا ہے, کروٹیں بدلتا ہے, نیند نہیں آتی. اس کا مطلب کیا ہوا؟ کوٹھی تو لے لی لیکن اس کی برکت اسے نہیں ملی. کوٹھی کی برکت یہ ہے کہ انسان کو سکون حاصل ہو, مکان کی برکت یہ ہے کہ اس میں آدمی کا جو اطمینان قلب مل ہو جائے. اگر اطمینان قلب ہے تو اس مکان کی برکت اسے حاصل ہے, ورنہ اسے حاصل نہیں. 25 لاکھ کی گاڑی خرید لی لیکن دل کو سکون نہیں ہے, اطمینان نہیں ہے. تو گاڑی تو خرید لی اس نے لیکن گاڑی کی برکت حاصل نہیں ہوئی اسے. اسی طریقے سے اعلیٰ حد القیاس دیگر چیزیں ہیں کہ جو بھی چیز انسان خریدتا ہے لیکن اس کی اگر اس کو برکت حاصل نہیں ہے, اسے اطمینان نہیں ہوگا, سکون نہیں ہوگا. لیکن اگر برکت حاصل ہو گئی تو ایک آدمی 3,000 میں بھی ٹھاٹ سے زندگی گزار لیتا ہے, 4,000, 5,000 میں, 6,000 میں, کہ میری اتنی تنخواہ, لیکن وہ بھی آرام سے زندگی گزار لیتا ہے, اس کو برکت حاصل. اب مثال کے طور پہ میں آپ کو سمجھاؤں, اس زمانے میں جس کا تصور محال ہے کہ پہلے زمانے میں سل بٹے ہوا کرتے تھے, مسالے اس پہ پس رہے ہیں, سوئی گیس کے چولہے نہیں ہوتے تھے, لکڑیاں جنگل سے لاؤ, انہیں سکھاؤ, پھر جلاؤ, اور جلانے میں بھی آنکھوں سے آنسو جاری, پھکنیاں ہوتی تھیں, پھوکے مار مار کے کہیں کس مختلف طریقوں سے ان کو جلاتے تھے. آگ جلانے میں 15-20 منٹ, آدھا گھنٹہ, 1 گھنٹہ بعد اوقات لگ جاتا تھا. اسی طریقے سے پکانے میں, اور یہ زندگی مشقت والی تھی, لیکن اس کے باوجود ان کی زندگی کی برکتیں آپ دیکھیں.
وہ دو گھنٹے تین گھنٹے کھانے پکانے میں لگاتے تھے، ہمارے پاس آج جناب ایک سیکنڈ کے اندر چولہے کا کان مروڑا اور فوراً گیس کا چولہا تیار، آگ روشن، لائٹ، اس زمانے میں جناب لالٹین صاف ہوتی تھی، پہلے چمنی صاف کرو اور جناب اس کی اگر جو بتی ہوتی ہے اس کا گل اس کو صاف کرو، نئے سرے سے کاٹ کر اس کو نئی نکالو، پھر اس کو تیل میں ڈبو، وہ تیل جو ہے اوپر تک پہنچے گا، اب اس کو جو ہے گراری والی چیز ہوتی تھی اس سے اوپر چڑھاؤ اور پھر جا کے اس کو جلاؤ، پھر بھی ہوتی تھی کہ لو جو بھڑک رہی ہے، تو بہرحال ایک وقت لگتا تھا ہر کام میں، آج آپ ذرا سے بٹن دبائیں فوراً لائٹ روشن ہو گئی جناب، لیکن برکت پھر بھی نہیں، اس زمانے کے لوگ یہ سارے کام محنت و مشقت سے کرتے تھے لیکن اس کے باوجود ان کے کاموں میں برکت تھی، گھروں میں خیریں تھیں، برکتیں تھیں، آج سارے کام وہ جو ہم تین گھنٹے پکانے میں لگاتے تھے وہ کہاں گئے، آج ہر شخص کہتا صاحب وقت نہیں ہے، وقت نہیں ہے میرے پاس، وقت نہیں ہے، ساری برکتیں ختم ہو گئیں۔ دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حج کے لیے تشریف لے گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مزدلفہ میں قیام کیا رات کو، اور صبح اٹھ کر، میں ایک دن کی آپ کو بات بتاؤں کتنے کام کر ڈالے آپ نے، کہ صبح اٹھ کر سب سے پہلے فجر کی نماز ادا کی، اس کے بعد مزدلفہ کا قیام کیا، سورج طلوع ہونے سے پہلے آپ منا کی طرف تشریف لے گئے، اور پھر جب سورج طلوع ہو گیا تو منا میں داخل ہوئے، اور پھر آپ نے جمرہ عقبہ کی رمی کی، رمی کرنے کے بعد آپ نے 100 اونٹ قربان کیے، اور 100 اونٹوں میں سے 63 اونٹ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے نہر کیے، ان کو 63 اونٹ، اس کے بعد جو باقی اونٹ بچے حضرت علی کو فرمایا کہ باقی اونٹ تم مکمل کرو، یعنی 100 کا عدد پورا کر لو، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سر کے بال منڈوائے، اور پھر آپ تشریف لے گئے طواف زیارت کے لیے، طواف زیارت سے فارغ ہو کر واپس ظہر کی نماز آ کے منا میں پڑھی، آپ آج کوئی تصور کر سکتا ہے اس بات کا، ایک اونٹ آدمی کو کاٹنا اس زمانے، وہاں تو چھوڑیے ہم اگر ایک اونٹ صبح سے کاٹنے بیٹھے تو شام تک ہمارا اونٹ جو ہے وہ کٹتا نہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم صرف کاٹا ہی نہیں 63 اونٹ آپ نے نہر کیے، اور 63 اونٹوں کو پھر اس طریقے سے آپ نے کیا کہ ہر اونٹ کا ایک پارچہ لیا، اور ہر پارچے کا جو ہے وہ مطلب ایک ہانڈی میں اس کو بڑی میں رکھا، اس سے شوربہ بنایا تاکہ سب کو وہ برکت حاصل ہو جائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کھانے کی، یہ ساری برکتیں کہاں چلی گئی؟ تو ہم جو یہ دعا کرتے ہیں اللہم انی اسألک خیر ھذا الیوم ونصرہ وفتحہ وبرکتہ، کہ اللہ اس دن کی برکت بھی عطا فرما، کاموں میں برکت اگر ہو گئی آپ صبح سے لے کر شام تک کہیں گے آج تو بڑے کام نمٹ گئے، آج سیوک سینٹر جانا تھا وہاں کا کام بھی نمٹا دیا، گیس بجلی کے بل بھی بھر دیے، اور جناب فلاں پارٹی سے جو ہے میٹنگ تھی وہ میٹنگ بھی ہو گئی، اور اس فلاں آدمی کو جو ہے اتنے پیسے دینے تھے اور فلاں سے لینے تھے، یہ سارے کام بھی نمٹ گئے، آپ کہو گے بھائی آج کا دن تو ہمارے لیے بڑی برکت والا ہوا، سارے کام آج نمٹ گئے، اور کوئی دن ایسا ہے صاحب کہ آپ پتہ چلا کہ جو ہے وہ ایک کام کرنا تھا لیکن کام کرنے کے لیے نکلے نہیں تھے کہ کوئی صاحب آ گئے ان سے بات چیت میں مشغول ہوئے، پتہ چلا کہ بینک کا ٹائم ختم ہو گیا، اب وہ کام بھی رہ گیا، اس کے بعد بینک جس پارٹی سے ملنا تھا پتہ چلا وہ انتظار کر کر کے وہ بھی چلا گیا، پتہ چلا کہ ایک کام بھی نہیں ہو سکا اس سال۔ تو میرے عزیز بھائی ہم جب یہ کہتے ہیں کہ اللہ ہمیں اس دن کی برکت عطا فرما دے، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے کاموں میں برکت ڈال دے، تھوڑے وقت میں بہت سا کام کرا دیجیے، بعض اوقات میں نے دیکھا کہ بعض لوگوں کے پاس 10 روپے ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ اس 10 روپے میں برکت ڈال دیتے ہیں، اور کسی کے پاس 10,000 روپے ہوں تو اس کو برکت حاصل نہیں ہوتی، تو یہ اللہ رب العزت کی طرف سے کاموں میں برکت ڈالنا، اسی طریقے سے وہ نور رہو، اللہ اس دن کا نور عطا فرما دیجیے، بھائی دن میں تو نور روشنی ہے ہی، تو مزید نور کا کیا مطلب ہے؟ مطلب یہ کہ ہمارے دل کو نورانیت عطا فرما دیجیے، آپ نے دن کو تو روشن فرما دیا لیکن ہمارے دل کو بھی منور فرما دیجئے، دل میں بھی روشنی ڈال دیجئے تاکہ ہمارا دل سیدھے راستے کی طرف چلے، ٹیڑھے راستوں کی طرف نہ چلے، گناہوں کے کاموں کی طرف نہ جائیں، رشوت کی طرف نہ جائیں، حرام طریقوں کی طرف نہ جائیں، ہمیں اس کام کی ہمارے دل کو منور فرما دے، آدمی کا جب دل نورانی ہوتا ہے تو پھر اس کو برے کاموں سے میں ظلمت محسوس ہوتی ہے، لیکن دل میں ہی اگر ظلمت ہو تو برے کام اس کو اور بھی اچھے نظر آتے ہیں، تو اس لیے اس دن کا نور بھی مانگتا ہے روشنی بھی مانگتا ہے کہ ہمارے دل کو منور فرما دے، اور اسی طریقے سے وہداؤ اس دن کی ہدایت بھی عطا فرما دیجیے، اب ہدایت کیا ہے؟ ہدایت بھی یہی ہے کہ تاکہ جو کام میرے ہوں وہ درست ہوں،
ڈاکٹر کے پاس جا رہا ہوں تو اللہ صحیح ڈاکٹر ایسا مہیا فرما دیجئے جو مرض کو سمجھ سکے، جو صحیح دوا کی تشخیص، مرض کی تشخیص کر کے صحیح دوا تجویز کر دے، جس کے پاس جانے سے مجھے فائدہ حاصل ہو. اسی طریقے سے میں اگر کہیں سودے کے لیے جا رہا ہوں تو آسانی کے ساتھ آپ دل میں ڈالیے کہ صحیح جگہ پہ میں پہنچ جاؤں، جو چیز خریدنے جا رہا ہوں صحیح جگہ پر جا کر وہ چیز مجھے مل جائے. تو دنیا کے اعتبار سے بھی ہدایت عطا فرما دیجئے، آخرت کے اعتبار سے بھی کہ میں جو کام آخرت کے بارے میں کرنا چاہ رہا ہوں، مثلا کوئی خیر کا کام کرنا چاہتا ہوں تو صحیح مصرف بتا دیجئے، ہدایت عطا فرما دیجئے مجھے تاکہ میں صحیح مصرف پر اس کو خرچ کر سکوں. تو بہرحال یہ ہدایت، اس کا بھی میں نے مختصر سے مختصر الفاظ میں اس کی کچھ تشریح کی ہے، ورنہ اس سے زیادہ کی جو ہے محتاج ہے. یہ ہمارے مولانا حضرت مولانا تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم العالیہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالی کی طرف سے کسی کے دل کو ہدایت مل جانا. فرمایا کہ میرے ساتھ ایک واقعہ پیش آیا کہ حضرت مفتی شیخ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے تفسیر لکھی ہے معرف القرآن، تو اردو میں تو حضرت نے لکھی ہے، آسان زبان کر کے لکھی ہے، لیکن آج لوگ اس کو بھی سمجھنے سے قاصر، اب اس سے زیادہ اور آسان کیا ہو. بہرحال ان لوگوں کے لیے جو انگریزی زبان رکھتے ہیں اس کا ترجمہ، اس کی تشریح جو ہے وہ شروع کی گئی. تو جن صاحب نے شروع کی تھی سورہ فاتحہ ہی مکمل ہوئی تھی اور بقرہ شروع کی تھی کہ ان کا انتقال ہو گیا، اور وہ بہت اچھے انگریزی کو سمجھنے والے، جاننے والے، صاحب علم و فن آدمی تھے. ان کا انتقال ہو گیا تو اب مزید اب تشویش ہوئی کہ کوئی اور آدمی آئے جو اس کام کو کرے. اب یقین ہر آدمی سے یہ کام نہیں لیا جا سکتا، اس میں مذاقوں میں مزاج و مذاق بھی دیکھنا ہوتا ہے، مسلک و مشرب بھی دیکھنا ہوتا ہے، اور ان کی زبان دانی کو بھی دیکھنا ہوگا، ہر چیز دیکھنی ہوتی. تو دیکھ بھال کے حضرت فرماتے ہیں کہ ایک وقت گزر گیا، کافی عرصہ گزر گیا، کوئی آدمی ہمیں ملا نہیں. فرمایا اسی دوران جو ہے وہ سفر ہوا مکہ مکرمہ کا، اور ملتزم پر جا کر جہاں اور دعائیں مانگی تو وہاں میں نے یہ بھی دعا مانگی کہ اللہ قرآن مجید کی تفسیر کا کام رکا ہوا ہے، کوئی آدمی ایسا ملوا دیجیے اپنی رحمت سے کہ جو صحیح اس کا ترجمہ کر سکے، صحیح طور پر جو ہے وہ ہمیں ایسا آدمی اچھا مل جائے. یہ دعا کر کے وہاں سے تشریف لائے. فرماتے ہیں کچھ دن کے بعد ایک صاحب دفتر میں آئے، جب میں آیا تو مجھے پتا چلا کوئی صاحب آئے تھے اور اپنا ایڈریس دے گئے، فون نمبر دے گئے، اور وہ تفسیر، وہ جو انگریزی کا ترجمہ کرنا چاہتے ہیں. حضرت نے فرمایا کہ ٹھیک ہے، انہیں بلوا لو. جب وہ آئے تو انہوں نے کہا کہ جی بات یہ ہے کہ میں اپنے کاموں سے فارغ ہو گیا، اب ریٹائرمنٹ کی زندگی گزار رہا ہوں، اور میں حرم شریف گیا تھا، میں نے ملتزم پر جا کر یہ دعا کی تھی کہ اللہ مجھ سے کوئی کام لے لیجیے قرآن مجید کی خدمت کا. حضرت فرمایا کہ بھائی بات یہ ہے کہ وہ دعا جو میں نے کی تھی اور جو تم نے کی تھی وہ دونوں مل گئی، اور یہ اتفاق نہیں ہے، اتفاق کوئی چیز نہیں، اتفاق ہمارے اعتبار سے ہوتا ہے. اللہ رب العزت کے علم میں تو ہر چیز اپنے وقت پر ہوتی ہے، اور اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے کہ کون سی چیز کب ہوگی، کیسے ہوگی، کس طرح سے ہوگی، اس کا تو ایک نظام محکم ہے جو چل رہا ہے. البتہ ہمارے اعتبار سے اتفاقات ہوتے ہیں کہ صاحب اتفاق سے فلاں صاحب مل گئے، اتفاق سے مجھے یہ چیز مل گئی، اتفاق سے میں وہاں چلا گیا، لیکن اللہ کی نظر میں وہ اتفاق نہیں ہوتا، اللہ تعالیٰ تو بھیجتے ہیں، ہدایت تو وہی عطا فرماتے ہیں. تو اللہ رب العزت نے یہ ہدایت ان کے دل میں ڈالی کہ ملتزم پہ جا کے دعا مانگو، دونوں کے دلوں میں ڈالی. تو حضرت نے فرمایا کہ تم آئے نہیں ہو، بھیجے گئے ہو، اس کام کے لیے آئے نہیں ہو، بلکہ اللہ رب العزت نے تمہیں بھیجا ہے کہ یہ کام کرو جا کے. تو دیکھیے یہ ہے ہدایت، کہ آدمی کم از کم اپنی طرف سے تو یہ کام کر ہی لینا. اللہم انی اسألک خیر ھذا الیوم، اے اللہ مجھے اس دن کی خیر عطا فرما دیجئے، بھلائیاں عطا فرما دیجئے. ونصرہ وفتحہ ونورہ وبرکتہ وہداہ، پانچ الفاظ ہیں صرف، ان کو آدمی یاد کر لے روزانہ صبح کے وقت، جب جو ہے وہ اشراق کا وقت ہو، سورج شروع ہو جائے، جب دن نکل آئے یہ دعا مانگ لیا کرے. تو اب تین دعائیں ہو گئیں، اللہم بکا اصبحنا وبکا امسینا وبکا نحیا وبکا نموت، اور اللہم انی اسألک خیر ھذا الیوم وخیر ما بعدہ، یہ دوسری دعا. اور تیسری ابھی جو میں نے بتائی ہے، تو تینوں دعائیں صرف صبح کے وقت کی، ویسے اس کے علاوہ بھی دعائیں ہیں، صرف یہی دعائیں نہیں ہیں،
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا نا کہ بے شمار دعائیں، اب جو جس کو اپنے اپنے ذوق کے مطابق یاد کر لیا، اگر ہم صرف ان دعاؤں ہی کو یاد کر لیں جو آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں موقع بموقع جو ہے عنایت فرمائی ہیں، اور یوں کہہ دیجیے یہ پیٹنٹ چیزیں، جس طریقے سے آپ دوائی خریدنے جاتے ہیں تو کہتے ہیں صاحب میڈ ان جرمنی چاہیے، میڈ ان فرانس چاہیے، میڈ ان فلاں چاہیے، اور جب آپ دیکھتے ہیں کہ سیل پیک دوائی مل رہی ہے تو آپ کو ایک اعتماد ہوتا ہے کہ صاحب اس دوائی یہ جعلی دوا نہیں. ہمارے یہاں تو اگر سیل پیک دوائی ہو تو اس پر ٹیکس بڑھ جاتا ہے، اور اگر کھلی دوائیاں ہوں تو اس پر ٹیکس کم ہوتا ہے. گویا خود ہی موقع فراہم کرتے ہیں کہ جس کا جی چاہے بوتل میں جو دوائی ڈال دو، لیکن باہر کی دنیا میں کم از کم وہ ان چیزوں سے کمپرومائز نہیں کرتے، صلح نہیں کرتے. صحت کے معاملے میں، کھانے پینے کے معاملے میں یہ چیزیں انہیں آپ کو خالی سے ملیں گی. ہمارے یہاں تو کھانے پینے کی چیزیں بھی چاہیں تو الحمدللہ اللہ نے سارے اسباب جمع کیے اس ملک میں، الحمدللہ بڑی نعمتیں ہیں، اس میں کوئی شک نہیں. خرابیاں تو ہم میں، ہم تو اپنی خرابیوں کو رونا روتے ہیں کہ چونکہ اللہ سے نہ ہدایت مانگتے، نہ خیر مانگتے، نہ برکت مانگتے، اس لیے روتے بھی رہتے ہیں ہر وقت. ہمارے کام نہیں ہو رہا پورا، ہمارا یہ نہیں ہو رہا، ہمارا وہ نہیں ہو رہا. جس کو دیکھ لو آج رو رہا ہے، لاکھوں کما رہا ہے تب رو رہا ہے اور سینکڑوں میں کما رہا ہے تب رو رہا ہے. الا یہ کہ وہ اگر قناعت اختیار نہیں کرو گے تو یقین کرو ہر وقت روتا ہی رہے گا. ایک بہترین چیز ہے قناعت، کہ جو مل جائے اس پر صبر کر لو. الحمدللہ اللہ نے میرے لیے یہی لکھا تھا، میں اس میں خوش ہوں. اگر آدمی اس پر قناعت کر لے گا تو انشاءاللہ پورے زندگی گزارے گا، خوشیوں سے بھری ہوئی زندگی گزارے گا. اور اگر آدمی کو قناعت نہیں ہے تو پھر اس کا پیٹ تو صرف قبر کی مٹی بھر سکتی ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں. تو اس لیے اللہ سے دعا بھی کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قناعت کی دولت عطا فرما دیں. آج جس کے پاس 10 لاکھ ہے نا وہ 20 لاکھ کے چکر میں، جو جس کے پاس 20 ہیں وہ کہتا 80 لاکھ ہو جائیں، جس کے پاس 80 ہے وہ کہتا 1.60 ہو جائیں، لیکن یہ کبھی ختم نہیں ہوتی. جس کے پاس ایک کارخانہ ہے وہ 2 کے بعد 4 4 کے بعد 8. آج جس کے پاس اتنی دولت ہے کہ جو شمار بھی نہیں کر سکتا وہ بھی کاروبار میں لگا ہوا ہے، چھوڑتا نہیں. کہتا ہے کہ ایک واقعہ ہمارے تقی صاحبی نے غالباً سنایا، دامت برکاتہم العالیہ، کہ ایک شخص تاجر تھا تو اس نے ان سے کہا کہ جی بس دعا کیجئے، ساری زندگی جو ہے وہ میں نے تجارت میں لگائی ہے، بس میں زندگی کا آخری ایک سفر کرنا چاہتا ہوں اور اس کے بعد بس انشاءاللہ قناعت کی زندگی اختیار کروں گا، اپنی دکان پہ آگے بیٹھوں. تو کہا کہ بھئی جو آخری تجارت تم سب کرنا چاہتے ہو سفر، تو یہ سفر کیسا ہے؟ کہ بس دعا کر دو اللہ اس میں کامیابی دے دے، کہ فلاں ملک سے فلاں سودا اٹھاؤں گا اور فلاں ملک میں جاؤں گا، وہاں اس کو بیچ کر وہاں کی جو چیزیں وہ لوں گا اور دوسرے ملک میں جاؤں گا، اور وہاں سے بیچ کر حلب جاؤں گا، اور حلب سے چیزیں خرید کے جو ہے وہ مصر میں پہنچوں گا، اور مصر سے خرید کے فلاں جگہ جاؤں گا. اس طرح کر کے اس نے 20 تو ممالک گنوا دیے، اور کہا کہ بس اس کے بعد پھر آگے گھر میں جو ہے وہ قناعت کی زندگی گزاروں گا، آ کے بیٹھوں گا دکان پہ. یعنی پھر بھی دکان پہ بیٹھے گا. تو یہ ایک ایسی چیز ہے کہ جو زندگی بھر انسان کرتا رہے پیٹ نہیں بھرتا انسان کا، جب تک اللہ رب العزت سے قناعت کی دولت نہ مانگے. یاد رکھو جو آدمی قناعت اختیار کر لیتا ہے، اللہ رب آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو تھوڑے پر راضی ہو جاتا ہے تو اس کے تھوڑے عمل پر میں بھی راضی ہو جاتا ہوں. یعنی اگر ہماری تھوڑے سے رزق پر وہ راضی ہو جائے جو ہم نے دے دیا، اور شکر کرے کہ اللہ آپ نے جو دیا آپ کی مہربانی، تو وہ جو تھوڑے سے عمل کر لے گا ہم اس پر راضی ہو جائیں گے. کیسا آسان سا نسخہ بتا دیا، تھوڑے پر تم راضی ہو جاؤ تو اللہ بھی تھوڑے پر راضی ہو جائے گا. لیکن جب دنیا پہ تھوڑے پہ راضی ہم نہیں ہوتے تو اللہ کہتا ہے ٹھیک ہے پھر آخرت کے لیے بھی عمل کرو، ٹھیک ٹھاک عمل کرو گے تو ہم قبول کریں گے. تو بہرحال اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو مانگنے کی توفیق عطا فرمائے، قناعت نصیب فرما دے، صبر و شکر عطا فرما دے. اگر ہے تو اللہ کا شکر کریں، نہیں ہے تو صبر کر لیں، قناعت اختیار کریں. انشاءاللہ قناعت اختیار کر لینے سے آدمی خوش ہو جاتا ہے. لیکن اگر قناعت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو اللہ نے عطا فرما دیا بس اس پر خوش ہو گیا کہ الحمدللہ اللہ کا احسان، انشاءاللہ اگر یہ، ورنہ آدمی کا پیٹ تو کبھی بھی نہیں بھرتا بھائی. اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے مجھے بھی آپ سب کو اور تمام مسلمانوں کو قناعت والی زندگی بھی عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے صابر اور شاکر بندوں میں شمار فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمین ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه،
اے اللہ اپنے فضل خاص سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمیں عافیت دارین نصیب فرما. اے اللہ جو دعائیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے موقع بموقع کی ہمیں سکھلائی ہیں، اے اللہ اپنے فضل خاص سے ان کو یاد کرنے کی اور مانگنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ اپنے فضل سے ہماری زندگیوں میں خیریں عطا فرما، بھلائیاں عطا فرما. اے اللہ اپنے فضل سے ہمیں برکت عطا فرما. اے اللہ اپنے فضل و کرم سے ہمیں ہدایت عطا فرما. یا اللہ ہم محتاج ہیں، آپ کے بندے ہیں، اپنے فضل و کرم سے ہمارے سارے بگڑی بنا دیجئے، ساری پریشانیاں دور فرما دیجئے، ساری مشکلات حل فرما دیجئے، آسانیاں اے اللہ ہمیں عطا فرمائیے. اے اللہ ہم آپ سے خیریں مانگتے ہیں، آپ سے بھلائیاں مانگتے ہیں. اے اللہ آپ سے جو ہے وہ آپ کی محبت مانگتے ہیں. اے اللہ اپنی محبت بھی عطا فرما، اپنے نام کی لذت بھی عطا فرما، ذکر و فکر کی بھی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہمیں اپنے نیک بندوں میں شمار فرما. اے اللہ عبادت گزار بندوں میں شمار فرما، اپنے متقی بندوں میں اے اللہ ہمارے ناموں کو درج فرما لیجئے. اے اللہ ہم بڑے گناہگار ہیں، صبح سے لے کر شام تک اے اللہ ہم سے کوتاہیاں ہوتی رہتی ہیں. آپ کریم ہیں، اپنے فضل خاص سے ہم پر کرم فرما دیجئے، عافیت کے معاملے فرمائیے. اے اللہ ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما دیجئے، قرض داروں کے قرضوں کو ادا فرما دیجئے، پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما دیجئے. اے اللہ جب تک زندہ رہیں عافیت کی زندگی عطا فرمائیے، ہر قسم کے شر و فتنوں سے محفوظ فرما دیجئے. ایک صاحب اپنے گھر سے 10-15 دن سے غائب ہیں، غالباً کسی نے انہیں اغوا کر لیا ہے، ان کی بھی دعا فرمائیے. جہاں بھی ہوں اللہ تعالیٰ انہیں عافیت سے رکھے، خیر سے رکھے، اور عافیت اور خیر کے ساتھ اپنے گھر واپس لوٹا دے. اور ان کے اہل خانہ جو پریشان ہیں اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیوں کو دور فرما دیں. اور اسی طرح سے جس کی جو بھی پریشانی ہے اے اللہ دور فرما دیجئے. کوئی اپنی بچیوں کی وجہ سے پریشان ہے تو اللہ انہیں جوڑ کے رشتہ عطا فرما دیجئے. اور جو جس وجہ سے بھی جو رزق کی وجہ سے پریشان ہے تو اللہ پریشانیوں کو دور فرما کر راحت اور خیر اور عافیت کے معاملے فرما دیجئے. جب تک زندہ رہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات اور تعلیمات کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. اور جب وقت آخر آئے خاتمہ ایمان پر فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. آئندہ جمعہ بیان نہیں ہوگا بھائی، اس لیے عرض کر دیا کہ بعض لوگ دور سے آتے ہیں تو انہیں پریشانی نہ ہو.